السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، آج کا سبق سن لیجئے. سبق نمبر 912. جب امت 15 قسم کی برائیوں کا ارتکاب کرے گی تو آسمانوں اور زمینوں سے بلائیں اور مصیبتیں نازل ہوں گی. یہ سرخی ہے. حضرت علی حدیث سنیے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری امت 15 قسم کی برائیوں کا ارتکاب کرے گی تو امت پر بلائیں اور مصیبتیں آ پڑیں گی. کسی نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ کیا برائیاں ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نمبر 1، جب مال غنیمت کو شخصی دولت بنا لیا جائے گا، جو مال مدرسوں کے لیے دیا جاتا ہے، زکاتوں میں دیا جاتا ہے، یا جو ہے کسی خیر کے کام میں دیا جاتا ہے، یا مال غنیمت ہوتی ہے، جو مال غنیمت ملتا ہے مسلمانوں کو، تو اس کو شخصی دولت بنا لیا جائے گا. آدمی ہیرا پھیری کر کے اپنی جیب میں ڈال دے گا. یہ مختصر میں نے سمجھا دیا آپ کو، عقل مند کے لیے اشارہ کافی ہے. نمبر 2، اور امانت کو غنیمت سمجھ لیا جائے گا. نمبر 3، اور زکوٰۃ کو تاوان اور ٹیکس سمجھ لیا جائے گا. زکوٰۃ نہیں دے گا آدمی، سمجھے گا یہ کیا چیز ہے. نمبر 4، اور علم دین دنیا طلبی کے لیے سیکھا جائے گا. قرآن کا حافظ بنے گا مال کمانے کے لیے، امام بنے گا مال کمانے کے لیے، علم سیکھے گا مال کمانے کے لیے، علم پھیلائے گا مال کمانے کے لیے. یہ چوتھے نمبر کی برائی ہے. اور علم دین دنیا طلبی کے لیے سیکھا جائے گا. نمبر 5، مرد اپنی بیوی کی اطاعت کرے گا. بیوی کا غلام بنے گا. بیوی کہے گی گھومنے جانا ہے تو فوراً تیار، بیوی کہے گی یہ کرنا ہے تو فوراً تیار، بیوی کی اطاعت کرے گا. یہ پانچویں برائی ہے جو میری امت میں آئے گی. نمبر 6، اور آدمی اپنی ماں کی نافرمانی کرنے لگے گا، ماں باپ کی بات کو نہیں مانے گا. نمبر 7، اور آدمی اپنے دوست کے ساتھ اچھا سلوک کرے گا اور اپنے باپ کے ساتھ سختی اور بد اخلاقی سے پیش آئے گا. نمبر 8، مسجد میں شور و غل ہونے لگے گا. اللہ معاف فرمائے، آج سب جگہ بیماریاں ہو رہی ہیں، حرمین شریفین میں بھی بیماریاں ہو رہی ہیں، مسجد نبی میں بیٹھے ہیں ماشاءاللہ، بجائے درود شریف پڑھنے کے، بجائے قرآن پڑھنے کے حلقے لگا کے بیٹھے ہیں، بات کر رہے ہیں. لو صاحب، یہ کوئی بات کرنے کا ٹائم ہے؟ تم حضور کے دربار میں آئے ہو یہاں صلی اللہ علیہ وسلم، اور یہاں یعنی بڑے کوفت ہوتی ہے بھائی، دھیان کے ساتھ قرآن شریف پڑھو، اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرو، لیکن نہیں، بس اپنے بیٹھے ہوئے ہیں، عورتیں اپنے حلقہ لگائے ہوئے ہیں، مرد اپنے حلقہ لگائے ہوئے ہیں. کچھ لوگ ہوتے ہیں جو بہت دھیان کے ساتھ وہاں قرآن شریف پڑھتے رہتے ہیں، بہت کم لوگ ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ معاف فرمائے. اس کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. نمبر 8، اور مسجد میں شور و غل ہونے لگے گا. نمبر 9، جب قبیلے کا سردار ان کا بدترین شخص بن جائے گا. نمبر 10، اور قوم کا سربراہ ذلیل ترین شخص ہوگا. نمبر 11، آدمی کا اعزاز
اور اکرام اس کے شر اور برائی سے بچنے کے لیے کیا جائے گا. نمبر 12, لوگ کثرت سے شراب پینے لگیں گے. نمبر 13, مرد بھی ریشم کے کپڑے پہننے لگیں گے. نمبر 14, ناچنے گانے والی عورتوں اور گانے بجانے کی چیزوں کو اپنا لیا جائے گا. یہ موبائل, اس میں گانے سنتے ہیں لوگ, یہ ٹویٹر اور یہ فیس بک, یہ ساری کی ساری گانے ناچنے والی عورتوں کی شکل میں, شکلیں ان کی الگ الگ ہیں لیکن طریقے سارے وہاں ہیں. جو چیز بھی آدمی کو اللہ سے دور کر دے وہ غفلت ہے اور وہ فتنہ ہے, یہ ذہن میں رکھنا. موبائل اور واٹس اپ کی وجہ سے اگر آپ اللہ سے دور ہو رہے ہیں وہ غفلت ہے اور فتنہ ہے, اس لیے اسے دین کے لیے استعمال کرو. نمبر 15, اس امت کے پچھلے لوگ اگلے لوگوں پر لعنت بھیجیں گے. یہ 15 بیماریاں جب میری امت میں آئے گی تو آپ نے فرمایا اس وقت سرخ آندھی, زلزلہ, زمین کے دھس جانے, شکل بگڑ جانے اور پتھروں کے برسنے کا انتظار کرو اور نشانیوں کا انتظار کرو, جو یکے بعد دیگرے اس طرح آئے گی جیسے کسی ہار کی لڑی ٹوٹ جانے سے اس کے دانے یکے بعد دیگرے بکھرتے چلے جاتے ہیں. یہ حدیث ترمذی شریف میں ہے اور بکھرے موتی جلد دوم صفحہ 104 اور 105 پر بھی یہ حدیث ہے. زبردست حدیث ہے, اس لیے ان برائیوں سے بچنے کی کوشش کرو. اللہ تعالیٰ, میں مدینہ منورہ سے سبق دے رہا ہوں, اللہ تعالیٰ ان فتنوں سے ہم سب کی حفاظت فرمائے, پوری امت کی. اللہ تو ان فتنوں سے حفاظت فرما, ماں باپ کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما, بیوی کا حق ادا کرنے کی بھی توفیق عطا فرما اور ماں باپ کے حقوق ادا کرنے کی بھی توفیق عطا فرما, اور اپنے فضل و کرم سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما. اب پڑھ لیجئے میرے ساتھ, لا الہ الا اللہ واللہ اکبر. دیکھیے میرے گناہ معاف ہو گئے. اور دوسرا, اللہ اکبر کہتے ہی آسمان اور زمین کا درمیانی حصہ اجر اور نور سے بھر گیا. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق دے, آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.